ماہِ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا کیسے تجھ سے کروں سامنا گر رہا ہوں ذرا تھامنا خالی دامن لیے آ گیا بن تیرے میری ہستی ایک شہید کے خان والے کے تین فرزند یہاں بیٹھے ہیں اور اس طرح بھی اقرار نے کہا کہ مجدد جب کھڑا ہوتا ہے اس کے اس انداز سے اور اس کے ایسا لگتا ہے امجد صابری کھڑا ہوا تو اور انشاءاللہ اس طرح میں نے کہا یہ ہمارے مہمان نہیں ہیں میزبان ہیں یہ آتے رہیں گے انشاءاللہ ابھی میں نے ان سب سے آف کیمرہ بھی گزارش کی ہے کہ بھائی آتے رہنا تاکہ ذرا ہمارا دل لگا رہا ہے اس نشریات لوگوں کا دل لگا رہا ہے تو ابھی ہم میں ایسی شخصیت سے مخاطب ہوں کہ وہ اس یہاں پر آئیں ابھی میں اقرار سے کہہ رہا تھا کہ بھائی جب میں اس آدمی سے ٹیلی فون پہ بات کرتا ہوں نا تو میری روح کانپ جاتی ہے مجھے لگتا ہے جنید جمشید بات کر رہا ہے فون پہ جب ان سے ملتے ہیں مجھے لگتا ہے جنید جمشید کھڑا ہوا ہے الفاظ میرے پاس میری پہلی ملاقات ہے آج ان سے اور مجھے بالکل اسی طرح سے ہاتھ تھام کے اپنے قریب لا کے کہا ہے کہ میں تمہارے لیے بہت دعا کرتا ہوں اور اسی لہجے میں اسی طرح سے اور میں نے ان کا کندھا چوما ہے آج اللہ انہیں سلامت رکھے یہ اب آتے رہیں تو بس ان کی وجہ سے شاید جنید بھائی کی یادیں کچھ کم ہوں بالکل الفاظ نہیں ہے کہ ہم کس طرح سے انہیں یہاں مدعو کریں لیکن آپ لوگ کھڑے ہو کے تالیاں بجا کے یہ بتائیں گے کہ جنید جمشید سے کتنی محبت کرتے ہیں ہم کتنا پیار کرتے ہیں ان سے منسلک ان سے وابستہ ہر ایک شخص سے کتنی محبت ہے ان کے بھائی جو کہ بالکل ظاہر انہی کا عکس وہ ان کا عکس وہ یہاں تشریف لے کے آئے ہیں ہمارے پاس الفاظ نہیں کہ کس طرح سے ان کے شایان شان ہم ان کو یہاں دعوت دے سکیں آپ کی تالیاں شاید ہمارا یہ بوجھ کسی حد تک کم کریں ہمایوں بھائی پلیز تشریف لائیے گا ماہِ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا کیسے تجھ سے کروں سامنا گر رہا ہوں ذرا تھامنا خالی دامن لیے آ گیا بن تیرے میری ہستی ہے کیا لاج رکھنا میری اے خدا واسطہ ماہ رمضان کا واہ واہ بڑے پیارے پیارے بچے آئے بیٹھو بیٹھو سب بھائی بہنوں کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وسیم بھائی آپ کے ویسے میں بولوں آپ کی بڑی ہمت ہے میں ابھی جب سیٹ پہ آ رہا تھا نا تو میں اور بہت ساری چیزیں سوچ رہا تھا جیسے ہی میں سیٹ پہ آیا ہوں وہ میری ساری سوچیں بدل گئیں میں مجھے ایک دم سے رمضان پچھلا رمضان یاد آ گیا جنید جب لنڈن سے آیا تھا رمضان کے پروگرام کے لیے تو میں ملا بھی نہیں تھا سیٹ پہ میں نے اس طرح ٹی وی کھولا تو میں نے دیکھا کہ جنید کھڑا ہوا ہے تو مجھے بڑی خار آئی میں نے کہا یار یہ عجیب آدمی ہے لنڈن سے آ گیا مجھے پتہ ہی نہیں ہے اور سیدھا سیٹ پہ پھر میں نے کال کیا مس کالز تھیں اس نے فون نہیں اٹھایا میں پہلے شو کر رہا تھا اس کے بعد اس نے کال کیا تو میں ابھی آیا نا تو مجھے ایک دم سے میرے دماغ میں یہ چیز آ گئی اور وہ جنید کا جو یہاں ٹائم تھا وہ شو تو اپنی جگہ ہے لیکن جس طرح ایک فیملی کی طرح اور پھر جنید کے بعد جیسے وسیم ہم سب ملتے رہے یہ ایک بہت جزاک اللہ تو یہ ایک بہت فیملی کا ماحول میں تمہارے شو میں آیا تھا جب وہ 12 ربیع الاول ان کی شہادت کے کچھ دنوں بعد بڑا سخت وقت تھا اور
उस टाइम भी मैं जब यहाँ आया, जिस तरह कि मैंने यहाँ पर ARY में वसीम को और आस को और बाकी सारे टीम वालों को, साथियों को देखा, तो बिल्कुल इस तरह से सारे इन्वॉल्व थे जैसे कि अपने ख़ानदान में किसी का इंतकाल हो जाता है। बहुत ही एक सैड मोमेंट था। लेकिन अब आप सबको, सब सुनने वालों को, मेरे भाइयों को जो यहाँ बैठे हैं, मेरे भाई जो वहाँ बैठे हैं, सबको बहुत बहुत मुबारक हो ये रमज़ान मुबारक। जज़ाकअल्लाह। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने हमें एक रमज़ान और अता फरमा दिया, और इस रमज़ान में हम सारे ये नियत करें कि हम सब अपने आप को बदलेंगे, और हम सब ये नियत करें कि इस रमज़ान में हम अल्लाह को राज़ी करेंगे। और यही इस महीने का मकसद है, और बहुत खुशकिस्मत है वो जिसको ये महीना बार बार मिलता है। बेशक। और अल्लाह का इतना महबूब महीना है ये कि इस महीने में अल्लाह ताला कहते हैं जो नेकी करोगे 70 से मल्टीप्लाई कर दो। क्या मजे हैं यार, देखो है जी, अजीब बात है। अल्लाह की मोहब्बत देखो अपने बंदे से। डिस्काउंट चल रहा है जबरदस्त, ऑफर्स चल रहे। अल्लाह कहते हैं जो तुम इबादत करो उसको 70 से मल्टीप्लाई कर दो। देखो मैं रहमत देने के लिए भी बैठा हुआ हूँ, मैं मगफरत करने के लिए भी बैठा हूँ, और मैं तुम्हारी दोजक की आग से निजात करने के लिए भी बैठा हूँ। देखो मेरे भाइयों बहनों, कामयाबी ये है। अभी देखो जुनैद का दुख होता है ना, लेकिन यकीन करो दिल को इतनी तस्कीन मिलती है जब मैं उसका इख्तिताम देखता हूँ। क्या बात है, बहुत तस्कीन मिलती है। बेशक, यकीन करो, मैंने अपनी वालदा का इख्तिताम देखा। जुनैद उस वक्त जमात में चल रहा था, तो मुझे याद है कि जुनैद ने वालदा को फोन किया, बहुत रो रहा था। तो वालदा उसे कह रही थी तुम मत आओ, तो मुझे कह रहा था यार वालदा से बोलो कि मैं आना चाहता हूँ। वालदा कह रही थी नहीं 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 तुम ना आना, जब मेरा इंतकाल होगा तो मैं अल्लाह से कहूँगी कि या अल्लाह मेरा बेटा तेरी राह में चल रहा है, तू मेरे से एहसान का मामला करना। वाह, तो जुनैद नहीं आया। फिर मेरे वालिद का जब इंतकाल हुआ, ये भी पिछले साल की बात है, वसीम भाई वाज देयर, तो यही मामला रहा। जुनैद फिर जमात में चल रहा था, नहीं आया। फिर अल्लाह ने उसकी इतनी खूबसूरत मौत दिखाई कि दिल को बड़ी तस्कीन हुई। मुझसे जितने भी बुजुर्गान दीन थे, जब वो ताज़ियत करते थे तो वो दो स्टेप्स में ताज़ियत करते थे। एक तो ये, पहले अफसोस करते थे, सही है, उसके बाद कहते थे बहुत मुबारक, मुबारक हो, बहुत मुबारक। तो कहते थे देखो अल्लाह ने उसको कितनी खूबसूरत मौत अता फरमा दी, देखो अल्लाह उससे राजी हो गया, और तुम्हें बहुत मुबारक हो, तुम एक शहीद के भाई हो। तो दिल को बड़ी एक तस्कीन मिलती थी। तो लेकिन देखो जुनैद तो नहीं है, लेकिन ये शाने रमज़ान की महफिल उसी तरह जमी हुई है। ये जो रमज़ान का महीना है, ये बाबरकत महीना इंशाल्लाह बार बार आता जाएगा, बार बार आता जाएगा इंशाल्लाह। और अल्लाह से मेरी ये दुआ है कि जितने भाई बहन यहाँ बैठे हैं, जितने मेरे भाई यहाँ बैठे हैं, और जितने भाई बहन इसको टीवी पे देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनको रमज़ानुल मुबारक की तमाम रहमतें, तमाम मगफरतें अता फरमाएं। आमीन आमीन, जज़ाकअल्लाह। तो उदास तो है दिल, दिल तो उदास है, लेकिन इस दिल को ऐसे मनाएं कि देखें जुनैद जहाँ भी गया बहुत मज़े में, बहुत खुशी से बैठा हुआ है। बेशक, बहुत अल्लाह ने उसको राज़ी किया, और ये उसकी अपनी ख्वाहिश थी। बार बार कहता था हम इस दुनिया में आए हैं अपनी आखरत को खूबसूरत बनाने के लिए। तो मेरे भाइयों बहनों, इस रमज़ानुल मुबारक को अब हम सब मिलकर मनाते हैं। इस रमज़ानुल मुबारक की बरकतें हम सब मिलकर लूटते हैं इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह ताला जब ये 30 दिन ख़त्म होंगे, और ये जो खूबसूरत रमज़ान की महफिल यहाँ ARY पे सजी है, जब इंशाल्लाह ये ख़त्म होगी, तो अल्लाह की ज़ात से दुआ है मेरी और मेरे सारे साथियों की दुआ है कि जो जो इस प्रोग्राम को देख रहा है, जो जो इस प्रोग्राम को सुन रहा है, अल्लाह ताला सबसे राज़ी हो जाए। जज़ाकअल्लाह, जज़ाकअल्लाह, इंशाल्लाह, बल्कि इसी अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाते हुए, ज़ाहिर है जुनैद जमशेद से जुड़ा हर फर्द हमें दिलो जान से ज़्यादा अजीज़ है भाई। तो हमारा भाई है जुनैद भाई का फर्जंद जी, माशाल्लाह, तैमूर,
تیمور بھی ماشاءاللہ آج سے ہم کہہ سکتے ہیں انشاءاللہ وہ اپنے ٹیلی ویژن کریئر کا آغاز کر رہے ہیں. تیمور تیمور جو ہے وہ ایک اور ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے ان کی رمضان ٹرانسمیشن میں باقاعدہ اپیئر ہوں گے. اور تو تیمور تمہارے لیے بہت ساری دعائیں میری طرف سے, اقرار کی طرف سے, ہمارے سی ای او پورے نیٹورک کی طرف سے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا کامیاب کرے, آپ کی بات میں اثر پیدا کرے. تو آئی وش آل دا بیسٹ ٹو مائی برادر تیمور آلسو, اور اللہ تعالیٰ اس کو بھی بہت زیادہ کامیاب کرے. اور سرکار آپ نے, آپ کو تو ہم نے نہیں چھوڑنا, بس آپ نے وقت نکال نکال کے نا یہاں پہ آتے رہنا, آپ سے یہاں کے بیٹھے بھی رہیں گے نا تو بس ذرا ایک تسکین سی ہوگی, ایک ذرا دل سے لگا. مایو بھائی کو شاید کیونکہ ظاہر ہے وہ اس طرح سے حصہ نہیں تھے نا, آپ کے ایک ایک لفظ, ایک پاز, ایک ایک جملے میں ظاہر ہے. ابھی انہوں نے کہا نا ہاں جی, تو ہاں جی بالکل وہ جنید جمشید صاحب کی طرح. یقین کیجیے آج افطار میں تو ہیں یہ سب, ہم نے ان سب کو یہ زحمت دی کہ بھائی آج افطار میں انشاءاللہ ہم ایسے ہی بیٹھیں گے, اور ابھی تھوڑی دیر میں انشاءاللہ آپ کو وہ ترانہ بھی دکھائیں گے, شان رمضان 2017 کا ترانہ دکھائیں گے, جو کہ ہم نے یہ سوچا. بہت سارے لوگ ہم سے پوچھتے رہے امجد کی شہادت کے بعد پہلے, پھر جنید بھائی کی شہادت کے بعد تو بہت لوگ پوچھتے رہے کہ اب وہ ترانہ آپ کو نیا بنائیں گے اس سال یا وہی چلاتے رہیں گے, کیونکہ دونوں آوازیں اس دنیا میں نہیں رہیں. میں یہاں پر یہ اناؤنس کر دوں, شان رمضان کا ترانہ وہی ہے, امجد صابری اور جنید جمشید شہید نے جو پچھلے سال پڑھا تھا وہی ترانہ ہے جو کہ آپ کو کچھ دیر میں دکھائیں گے. سرکار آپ سے ہم افطار میں کچھ تفصیل سے بھی سنیں گے, لیکن کوئی ایک کلام ابھی سنا دینا, کوئی بھی کلام چاہے تو, مطلب جو آپ کی مرضی ہے وہ ہمیں سنا دیں. میں آپ کو وسیم بھائی, وہ ابھی میں نے جنید کے لیے ایک نعت الحمد, جی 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 بالکل بالکل بالکل, تو میں اس کا اس میں سے آپ کو تھوڑا سا, ہاں انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں کچھ نہیں رب تو ہی ہے, تو جستجو ہے تیری بس تو ہی تو رب تو ہی تو. میں کچھ نہیں رب تو ہی ہے, تو جستجو ہے تیری بس تو ہی تو رب تو ہی تو. ایسے میں رویا تو مل گیا, سجدہ کیا تو مل گیا, ایسے میں رویا تو مل گیا, سجدہ کیا تو مل گیا. میں کچھ نہیں رب تو ہی ہے, تو جستجو ہے تیری بس تو ہی تو رب تو ہی تو. مجھ میں کمی ہے کیا کیا بتاؤں, سب تو ہی جانے میں کیا کہوں. ایسے میں رویا تو مل گیا, سجدہ کیا تو مل گیا. میں کچھ نہیں رب تو ہی ہے, تو جستجو ہے تیری بس تو ہی تو رب تو ہی تو. مدینے میں جا کر محمد کے روزے پہ نعت نبی پڑھتا چلوں, جوڑو دلوں کو یہ نفرت ہے کیسی, پیارے نبی کی سنت یہی. ایسے میں رویا تو مل گیا, سجدہ کیا تو مل گیا. میں کچھ نہیں رب تو ہی ہے, تو جستجو ہے تیری بس تو ہی تو رب تو ہی تو رب تو. جزاک اللہ جزاک اللہ, کیا بات کیا بات. وسیم بھائی اس کے آخری ہے نا, یہ جنید کے الفاظ ہیں. اچھا, جوڑوں دلوں کو یہ نفرتیں ہیں کیسی, پیارے نبی کی سنت یہی. کیا کیا دل میں اترنے والی بات ہے. تو یہ ایگزیکٹلی وہ ہیں جو یہ بار بار جنید بولتا بھی تھا,
कभी गुनगुना के बोलता था, तो मैं कहता तुझे यार तेरी आवाज़ ठीक नहीं है, वैसे फंसता था, मजाक करता था। तो ये उसके वो अल्फाज थे जो हमेशा मेरे दिमाग में रहे। तो ये फिर हमने इस उनके सामने कलाम में जुड़ दिया। दो अशार, दो लाइनें बेशक किसी भी जुनैद भाई के कलाम की भी सुना दें। यार जुनैद भाई की तो मुझे बहुत पसंद है, मैंने इतनी दफ़ा पढ़ी है। हाँ। और यकीन करो कि जुनैद से पहले मैंने वो एक दफ़ा नहीं पढ़ी। अच्छा, मोहम्मद अच्छा। का रोज़ा मैंने एक दफ़ा नहीं पढ़ी। ओ, अच्छा। और जुनैद भाई के बाद ये मैंने इतनी बारहा पढ़ी, बहुत पसंद है यार मुझे। अल्लाह ताला कबूल करे, आमीन इंशाअल्लाह। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको, खबर जाके दे दो उनको। फरिश्तों के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है, के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। वफा तुम न देखोगे हर किस किसी में, जमाना वो ऐसा करीब आ रहा है। हिफाजत करो अपने ईमान दी की, जमाना वो ऐसा अजीब आ रहा है। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको, खबर जाके दे दो उनको। फरिश्तों के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है, के खादिम तुम्हारा जुनैद आ रहा है। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। तुम्हें कुछ खबर है कहाँ जा रहा हूँ, रसूले खुदा है वहाँ जा रहा हूँ। तुम्हें कुछ खबर है मैं क्या पा रहा हूँ, मोहब्बत का उनकी मजा पा रहा हूँ। चलो जा के रहना मदीने में, अब तो कयामत का मंजर करीब आ रहा है। फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको, खबर जाके दे दो उनको। फरिश्तों के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है, के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। सल्लल्लाहु भाई वाह वाह कहने, जज़ाकअल्लाह जज़ाकअल्लाह। ये इफ्तार में फिर सुननी है मैंने आपसे, इफ्तार में फिर सुननी है इंशाल्लाह, है ना, इंशाल्लाह। क्या बात है, जज़ाकअल्लाह जज़ाकअल्लाह भाई। मुझे बताइएगा कि अगर हमारे पास ट्रैक तैयार है तो फिर हम ज़रा वो भी अपने व्यूअर्स को दिखाएं। अच्छा ज़रा मुझे बताइएगा, जो ही तैयार हो तो जी जी सॉरी बिल्कुल ठीक इंशाल्लाह। तो एक अजीब अजीब कैफियत है, ज़ाहिर है एक अफसुर्दगी भी है,
اور آپ کے آنے سے یقین کیجئے کہ وہ ایک ایک جس چیز کو کچھ مس کر رہے تھے, کچھ ایسا تھا جو جو نہیں تھا یہاں, وہ وہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ کمی بہت حد تک آپ کی موجودگی ہی اگر یہاں رہے تو وہ بڑی حد تک کافی ہے. مائک سوری, جی جی مائک. ARY کا, ARY خاص طور پہ اور یہ شان رمضان خصوصی طور پر, یہ ایک جنید کی بڑی قربت تھی اس کے ساتھ. بالکل. ہر سال کہتا تھا, یہ میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں, اچھا, ہر سال کہتا تھا. کیا کہتا تھا؟ یار یہ 30 دن بڑے ٹف ہیں, اب کی نہیں کروں گا. لیکن یقین کرو جب رمضان آتا تھا نا تو اس کا بڑا دل جوڑا کھچتا تھا. پھر جنید آتا تھا یہاں پر, پھر وہ 30 دن گزارتا تھا اور پھر وہ بالکل پوری اس کے ساتھ انرجی اور توانائی اور قوت کے ساتھ, اس بار ہم یہ بھی کریں گے, اس بار ہم یہ نیا لے کے آئیں گے, اس بار ہم اس کو اس طرح سے کریں گے, اس بار ہم اس طرح سے جان لگائیں گے, پھر پوری توانائی سے اترتے تھے. پتا کیا, اصل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنید کے وقت میں برکت بہت دی ہوئی تھی. اتنے سارے کام کر لیتا تھا. میں ابھی اپنی بیگم سے کہہ رہا تھا کہ یار دیکھو دن میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں, اگر انسان ایک گھنٹہ بھی نہ سوئے نا پھر بھی 24 گھنٹے میں یہ سارے کام سمیٹنا کتنا مشکل تھا. لیکن جنید کے وقت میں اللہ نے بڑی برکت دی. بالکل صحیح بات ہے. یہ ایک عجیب معاملہ تھا. تو یعنی اتنا ٹریول بھی, اچھا پھر وہ جم بھی کر رہے ہیں تو اس کے لیے بھی ٹائم ان کے پاس, تو ڈائٹنگ کا بھی ٹائم ہے, تو نعت خوانی کا بھی ٹائم ہے, تو البم بھی ریلیز ہو رہا ہے, فون بھی, چیریٹی بھی چل رہا ہے, فون پہ بھی لگے ہوئے ہیں, چیریٹی کے کام بھی چل رہے ہیں. سب آپ یقین کیجئے, اب وہ نہیں ہے تو مجھے اس کے بعد سے درجن بھر لوگ ہمایوں بھائی ملے, ایسے ایسی جی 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 کہ جو کہتی ہیں کہ ہمارا فلاں کام جو ہے وہ جنید بھائی کیا کرتے تھے اور انہوں نے ایک سلسلہ بنایا ہوا تھا, اب ان کے جانے کے بعد ہمیں سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم کیسے بات, اور ہمیں کبھی ذکر بھی کبھی پتہ ہی نہیں ہوتا اس طرح سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, لوگوں کے معاملات چل رہے ہیں, بچوں کی شادیاں ہو رہی ہیں ان کی وجہ سے, ان کے گھروں کے راشن چل رہے ہیں, ایک درجن کے قریب ذاتی طور پر مجھے بہت فون آتے ہیں اس طرح کے. صحیح بات ہے, جن کی غائبانہ امداد جنید بھائی کی وجہ سے. بس یہ تو تھا یار, اور جنید کے کافی سارے کام الحمدللہ سنبھال لیے ہیں الحمدللہ, اور یہ جو بھائی بہن ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں, اگر ان کا کوئی ایسا تعلق تھا جنید سے ضرور کانٹیکٹ کریں. بالکل, اللہ توفیقات میں اور اضافہ کرے. اس طرح کے ہمارے اور بہت بھائی بہن ہیں جن کے ساتھ ایک جنید کا اسی طرح کا خصوصی تعلق تھا. بلکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اس میں ان لوگوں کا احسان ہوتا ہے, واہ واہ, جو آپ سے لینے والے ہوتے ہیں نا ان کا احسان ہوتا ہے, وہ آپ کو اتنی بڑی سنت پوری کرنے کی توفیق عطا فرما رہے ہیں, موقع عطا فرما رہے ہیں. اللہ سے توفیق تو اللہ سے ہو رہی ہے, موقع عطا فرما رہے ہیں وہ آپ کو اتنی بڑی ایک سنت پوری کرنے, وسیلہ بن رہے ہیں آپ کے لیے اتنے بڑے ثواب کا اور اتنے بڑے اجر. بہت خوش قسمتی ہے. تو وہ ابھی مجھے کوئی کہہ رہے تھے بہت بہت شکریہ, تو میں نے کہا یار شکریہ آپ کا میرے بھائی, شکریہ تو آپ کا ہے, آپ نہ ہو تو نہ وسیلہ نہ یہ, لیکن اپنے ثواب میں سے شیئر نہیں کروں گا, اللہ سے الگ مانگے وہ آپ کو بھی. یہ بہت بڑا وسیلہ, بہت بڑا وسیلہ. اینڈ دین عمر بھائی ابھی یہاں یہ سارے امجد بھائی کے بچے بیٹھے ہیں, واٹ واٹ اے ٹریجڈی دیٹ واز, مطلب یہ سال میں تو اپنے ستار ریدی صاحب سے لے کے تو پھر جنید جمشید اور امجد صاحب, بہت ہی پیارا انسان. دیکھو میرا تو شعبے سے تعلق نہیں رہا, میرا تو سارا تعلق بینکنگ فائنینس یہ رہا. امجد بھائی سے میری زندگی میں ایک دفعہ ملاقات ہوئی تھی, اور کتنے عرصے پہلے تقریباً؟ یہ تقریباً سمجھ لیں کہ سال ڈیڑھ سال پہلے. اچھا, میرے خیال ہے ان کی شہادت سے کوئی 8-10 مہینے پہلے کی بات ہوگی. یار واٹ اے مین, زندہ دل آدمی ہے, کیا بات ہے. ہر وقت میں نے بڑے یقین کے ساتھ میں نے آج تک بہت ملاقاتیں ہوئی, وسیم بھی جانتے ہیں بڑی, میں نے اس شخص کے چہرے پہ میں نے تو سنجیدگی نہیں دیکھی, میں نے سنجیدہ فیس مجھے یاد نہیں. سنجیدگی کے علاوہ ایک بات بتاؤں, دیکھو میں ایک دفعہ ملا نا تو امجد بھائی شہید کے چہرے پہ ایک ایسی اسمائل تھی کہ جیسے وہ ایک وہ نوٹی سی اسمائل نہیں ہوتی, کہ ہاں میں تمہیں جانتا ہوں, آئی نو, آئی نو, یا یا. اور یقین کرو میں ان سے ایسے ملا کہ جیسے میں واقعی انہیں بہت بالکل ویسا ہی جو ہے نا, دیکھو نا کتنا کیا کہتے ہیں نا لائک فادر لائک سن ماشاء اللہ, تو یہ مجھے اس میں وہ وہی جھلک نظر آتی ہے امجد بھائی کی. اور پھر انہوں نے جھپی ماری تو مجھے بہت کم ایسے لوگ ملتے ہیں جو میرے سائز کو ان کو جھپی مارا, تو مجھے بڑا اچھا لگا, بڑا مزہ آیا. تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں, آمین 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 آمین. اور دیکھو یار شہادت تو
بہت عظیم رتبہ ہے بے شک اور اللہ قرآن میں یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ مردہ نہیں ہے اس کو زندہ سمجھو جی جی ہم اسے رزق دے رہے ہیں تمہیں نہیں پتا بے شک تو الحمدللہ اس چار چھ مہینے میں مجھے اتنی بے تحاشا کالیں آئیں جو لوگوں نے خواب میں جنید جی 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 بس اور اس پہ بس مزید گفتگو بھی جاری رکھیں گے انشاءاللہ یہ ان فیملیز کو ہم افطار میں دعوت دیں گے اب جناب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر سال یہ رمضان نشریات کا جب آغاز ہوا تو پہلے سال ہم نے اس کا نام شان رمضان رکھا جب دوسرا سال تھا تو ہم کنفیوز تھے کہ کیا نام رکھا جائے کیا میں اور جنید بھائی لندن کے ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہے تھے اور اپنے اپنے طور پہ نام سجیسٹ کر رہے تھے تو وہ اچانک ہی بس ایک یہ تجویز وہاں پہ زیر غور آئی کہ یار اللہ تعالیٰ نے توقعات سے اتنی بڑھ کے پذیرائی دے دی ہم کسی قابل نہیں ہیں کہ ہاؤ اباؤٹ یو نو نیمنگ اٹ ایز اٹ از شان رمضان ہر سال ڈسکشن ہوا سارا کچھ ہوا یہ طے پایا کہ بھائی اے آر وائی کی نشریات شان رمضان ہی ہو ہر سال اس نام اس نشریات کا نام تبدیل نہیں کریں پھر ظاہر ہے تو اس کا جو ترانہ تھا وہ بھی پھر شان رمضان کی گرد ہی گھومتا تھا جب ٹرانسمیشن کا نام تو جناب ہر سال ہم اس ترانے میں کوئی نہ کوئی ذرا سی تبدیلی کر کے امجد صابری پہلے سال سے یہ ترانہ گاتا ہے پچھلے سال جنید جمشید نے اس میں عملی طور پہ اپنا حصہ ڈالا کسے پتا تھا کسے معلوم تھا کہ وہ پہلا سال جب امجد اور جنید بھائی مل کر یہ ترانہ پڑھیں گے وہ آخری سال ہوگا شان رمضان 2017 اے آر وائی ڈیجیٹل نیٹورک نے ترانہ وہی رکھا ہے ایک نیا ویڈیو ہے تو جناب ہمیں تھوڑا سا ہم رکاوٹ نہ بن جائیں اس لیے ہمیں تھوڑا یہاں آنا ہوگا اس خانوادے کی موجودگی میں جہاں امجد بھائی کے فرزند مجدد میں امجد بھائی کی شبی جہاں ہمایوں بھائی میں جنید بھائی کی شبی یہ ہمارے لیے بہت ہی سعادت ہے کہ ان کی موجودگی میں ہم آپ کو ریویل کر رہے ہیں شان رمضان 2017 ہمارے اس دفعہ کا تھیم ہے پرانی یادیں نئی امیدیں انشاءاللہ تو شان رمضان کا وہی سانگ وہی ترانہ وہی کلام اور نئے ویڈیو کے ساتھ اے آر وائی ڈیجیٹل نیٹورک کی جانب سے آپ سب کی خدمت میں پیش ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم دکھائیے گا اللہ یہ ورد لا الہ ایک اعلان ہے اپنا کہ سر یہ میرا سجدہ خالق میں جھکے گا اور کس شان کا یہ ذکر ہے اس رب الا کا جو اب تک رکا ہے نہ زمانے میں رکے گا رمضان کے مہینے کا احسان اٹھا کے دیکھ جو کچھ کہا اللہ نے اس کو
نام گر رہا ہوں ذرا تھامنا خالی دامن لیے آ گیا بن تیرے میری ہستی ہے کیا لاج رکھنا میری اے خدا واسطہ ماہ رمضان کا اس نشریات کا ایک مستقل حصہ ہے وظائف. لوگ ہمیں ای میل پر، واٹس ایپ نمبر پر، سوشل میڈیا پر مختلف سوالات پوچھتے رہتے ہیں. آج ظاہر ہے پہلی نشست ہے، کچھ سوالات جو ہمارے پاس آئے ہیں مختلف ذریعے سے وہ ہم آج شامل کر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ روزانہ یہ نشست ہوگی، روزانہ یہ سیگمنٹ ہوگا وظائف کا. قبلہ جناب مفتی سہیل رضا امجدی صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، آپ کیو ٹی وی پہ انہیں دیکھتے ہیں مسلسل، اے آر وائی نیوز کی رمضان نشریات کا، شب برات کا مستقل حصہ ہوتے ہیں، دعا کراتے ہیں، انشاءاللہ دعا بھی کرایا کریں گے یہاں ہمارے ٹرانسمیشن میں، اور وظائف بتایا کریں گے. اور میری بڑی خواہش ہے کہ جو لوگ ٹیلی ویژن پہ ان کو دیکھتے ہیں وہ کبھی اصل زندگی میں بھی ان سے ضرور ملاقات کا شرف حاصل کریں. ان کی شخصیت میں بڑی عجیب آپ کو ایک دلکشی محسوس ہوتی ہے، ایک بڑی اپنائیت محسوس ہوتی ہے، اور بڑی نستعلیق ماشاء اللہ. آئی وش کہ جو لوگ ٹیلی ویژن پہ ان کو دیکھتے ہیں ایک بار زندگی میں ضرور ملاقات ان شاء اللہ. تو بھائی ہم آپ کو مختلف بتا دیں گے جو ہمارے سوشل میڈیا کے ایڈریسز ہیں، جو نمبرز ہیں، آپ ان پر یا آپ لوگ بھی ہمیں بتا سکتے ہیں کہ جس بھی حوالے سے جو مسئلہ ہو وہ آپ ہمیں لکھ کر بھیجیے یا ای میل پہ، واٹس ایپ پہ، تو ہم مفتی صاحب کی خدمت میں پیش کریں گے. السلام علیکم قبلہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور سب سے پہلے وسیم بادامی صاحب آپ کو بھی، اقرار بھائی آپ کو بھی رمضان مبارک کی بہت مبارکباد ہو، تمام دیکھنے والوں سننے والوں کو بھی بہت مبارکباد. جزاک اللہ، بہت نوازش. اور آپ اللہ کے زیادہ قریب ہیں، ہم بڑے گناہ گار لوگ ہیں، تو آپ سے خاص استدعا کہ بس یہ دعا کیجیے گا کہ تمام دنیاوی
تقاضوں کو تو پورا کرے ہی لیکن اخروی حوالے سے بھی نشریات ہمارے لیے بہترین ثابت ہوئی. میں جب گھر سے نکل رہا تھا تو میں نے کہا ذرا سا میں ٹرانسمیشن دیکھوں, تو آغاز ہوا تھا تراویح پڑھانے کے بعد گھر آیا میں تو ماشاء اللہ دو خوبصورت چہرے نظر آئے مجھے, تو زیادہ خوبصورت کون تھا دل سے دعا نکلی. دیکھیں اس پہ بھی پول کروا لیتے ہیں ایسے, تو دل سے دعا نکلی کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس ٹرانسمیشن کو ہماری دنیا اور آخرت کی نجات کا ذریعہ. آمین, جزاک اللہ, اور ہمیں قلبی ذہنی سکون عطا فرمائے ہر حوالے سے انشاءاللہ. سوالات کی طرف بڑھوں پھر انشاءاللہ. قبلہ یہ پہلا سوال ہے, عبد الرحمان صاحب ہیں پشاور سے, اور ظاہر ہے اب اس میں بہت سارے سوالات ہوئے ہیں کہ جس جو آپ لوگ بھی جس سے ریلیٹ کر سکتے ہوں گے. تو یہ پہلا سوال ہے, عبد الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جس محکمے میں کام کرتا ہوں میرے نہ چاہتے ہوئے بھی میرے مال میں سود شامل ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے مجھے ڈر ہے کہ میں اب دنیا میں کسی مصیبت کا شکار نہ ہو جاؤں, اور آخرت میں تو مصیبت کا شکار ہونا ہی ہے اس وجہ سے. تو مجھے اس سے بچنے کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں. وسیم بھائی, پہلے تو میں عبد الرحمان بھائی کو اقرار بھی آپ بھی سماعت فرما رہے ہیں, ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. کس بات کی بھائی؟ اس بات کی کہ آج کل کوئی حرام کھا رہا ہے, اسے پتہ نہیں کہ ریسورسز کیا ہیں کیا نہیں ہیں, اور بے فکری سے کھا رہا ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. اور کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ نہ فقر نہ فاقہ, آگے میں نہیں کہوں گا, کوئی ٹینشن نہیں ہے, بس کھاتے جاؤ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہ خوش نصیب شخص ہے, آپ کو احساس ہو رہا ہے, احساس ہوا ایسے کہ مجھے اس میں بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ شرعی طور پر جہاں آپ کا اختیار ہے وہاں پر سود آ رہا ہے, کوئی بھی حرام کمائی آ رہی ہے, وہ تو ناجائز اور حرام ہے. لیکن نہ چاہتے ہوئے بے اختیاری اگر ایسا ہو رہا ہے تو پھر بھی بچنا ضروری ہے. یہ ہے کہ ہاں بچنا ضروری ہے, لیکن نہ چاہتے ہوئے اس طرح آ جائے, نہ پتہ ہو, تو اس میں بہرحال بندہ گناہگار نہیں ہوتا. میں یہاں پر عرض کروں گا ایک بات اور بھی, اقرار بھی آپ بھی تشریف فرمائیں وسیم بھائی, کہ الحمدللہ یہاں سے جو وظائف بتائے جاتے ہیں نا وہ ابڑ تبڑ کر کے نہیں بتائے جاتے کہ ادھر کی ادھر, ادھر کی ادھر, نہ کچھ پتہ نہ قرآن میں نہ حدیث میں, الحمدللہ قرآن و سنت کے مطابق. جزاک اللہ, جزاک اللہ. تو یہ میرے بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں آیت نمبر 201 سورہ بقرہ, ماشاءاللہ, اسے آپ نوٹ بھی فرما لیں, سورہ بقرہ آیت نمبر 201. بڑی پیاری دعا ہے یہ, وہ دعا ہے, کہتے ہیں کہ اس دعا کو مانگ لیا جائے نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب کچھ عطا فرماتا ہے. جزاک اللہ. خانہ کعبہ, جب خانہ کعبہ پر پہلی نظر پڑتی ہے نا جی جی, تو کہتے ہیں نا کہ جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے, تو یہ دعا مانگ لینی چاہیے. تو کہتے ہیں کہ یہ دعا مانگنی چاہیے. اچھا, طواف کے دوران کچھ یاد نہیں, یہ دعا مانگ لو. اچھا, اتنی پیاری دعا ہے, دو جہاں کی خیر اور برکتیں. جی جی, اور ہمارے ویورز ہمارے ٹیلی ویژن سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو مزید آسانی, یاد بھی رکھ لیں تو اور بھی آسان ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر, موبائل کا زمانہ ہے, ایک آپ تصویر لے لیں, کلک کر لیں, پکچر آپ کے موبائل میں محفوظ ہو, جس طریقے سے بھی چاہیں. جہاں اور تصویریں لیتے تو یہ بھی تصویر لے لیں, یہ کام آئے گی, اس کی بھی سیلفی بنا لیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اسے میں ایک لے میں پڑھ لیتا ہوں, بڑی آسان. ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار. اس کا ترجمہ بھی سن لیں. ربنا, اے ہمارے رب, آتنا, تو ہمیں عطا فرما, فی الدنیا, دنیا میں, حسنا, تمام بھلائیاں, وفی الآخرتی, اور آخرت میں, حسنا, تمام بھلائیاں, وقنا عذاب النار, اور تو ہمیں عذاب نار سے محفوظ فرما. یہ دعا پڑھا کریں, اور خاص طور پر یہاں پر یہ بھی عرض کروں کہ نماز کی پابندی ضروری ہے. مجھے ایک کال آئی, بلکہ میرے پاس بندہ آیا, مجھے کہا کہ مجھے وظیفہ کوئی لکھ کر دیں لیکن پڑھیں بھی آپ. پڑھے بھی آپ, اس شخص کا نمبر تو دے دے ذرا. جی جی, اس کا نمبر تو دے ذرا. اس لیے نماز کی پابندی اگر نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. نماز کی پابندی کیجئے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ اسے 11 بار پڑھ لیں, 33 بار پڑھ لیں, جتنا بھی آپ کو وقت اجازت دے. دن کا خاص وقت ہے خاص طور پر, یا اگر نماز تہجد میں آپ اٹھ جائیں, کیونکہ وہ وقت ہے, اور خاص طور پر ماہ رمضان کہ جہاں پر نفل فرض کے برابر, فرض جو ہے 70 فرائض کے برابر, تو اس میں اگر یہ وہ وقت ہوتا ہے تہجد کا وقت, سارے ناظرین و سامعین سماعت فرما لیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اس کی رحمت, اللہ اکبر, اور پکار پکار کر کہتا ہے کہ ہے کوئی سائل,
اسے عطا کیا جائے. تو لہٰذا یہ اگر تہجد کے وقت اٹھ کر, اور کیا ہی پیارا ہو, اچھا ہو کہ آپ دو رکعت نوافل تہجد پڑھ لیں اور اس کے بعد خشوع اور خضوع, معطر کپڑے پہنے, اور دل کو اور دماغ کو دنیاوی خیرات سے بالکل دور رکھیں, یہ دعا پڑھیں. ہو نہیں سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مراد کو پورا نہ فرمائے. قبلہ مسئلہ یہ ہے میرے جیسے گناہگار آدمی کے لیے کہ ہمیں تو لگتا ہے یہ بھی ہو نہیں سکتا کہ کیسے, یعنی ہونا تو چاہیے لیکن کہ دنیاوی خیالات سے اپنے آپ کو اس وقت بھی دور رکھنی پڑتا ہے. کیا کریں اس کا کوئی حل بتائیں؟ کیا مشکل ہے؟ میں اگر آپ سے بات کر رہا ہوں اور میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بات کر رہا ہوں اور میری توجہ آپ کی طرف نہیں ہے تو آپ میری بات سنیں گے؟ میں آپ کی بات سنوں گا. مجھے بتائیں نا, کسی ذی منصب کے پاس جاتے ہیں اور ہمارا کوئی کام نکلتا ہو اور آپ جا کر موبائل سے کھیلنا شروع ہو جائیں یا پھر ادھر ادھر دیکھیں, وہ بات سنے گا آپ کی؟ تو آپ دو جہاں کے خالق و مالک کی بارگاہ میں آ رہے ہیں, اس کی بارگاہ. تو خشوع اور خضوع اور دنیاوی خیالات سے بالکل پاک ہو کر آئے. اگر یہ وقت جو تہجد کا وقت میں نے بتایا, جی, اس کے علاوہ کسی بھی نماز کے بعد اگر یہ میسر نہیں, کسی بھی نماز کے بعد یہ ایک تعداد مقرر کر کر 3 بار 7 بار 9 بار 11 بار 33 بار اور اول آخر درود شریف ضرور پڑھیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندہ دعا کرتا ہے اس کی دعا معلق رہتی ہے جب تک مجھ پر درود پاک نہ پڑھے. اللہ اکبر. اچھا جی, آج یہ ابتدائی نشست تھی اس لیے ہم نے ذرا کچھ بات چیت میں بھی وقت گزارا ہے, اور ظاہر ہے اب یہ نشریات کے تقاضے ہیں, اس میں یہ بڑا خیال کرنا پڑتا ہے وقت کا. تو آج کے بعد احساس ہوگا کہ ہمیں کتنا کچھ کرنا ہے. ہم کل سے یہ کوشش کریں گے, چونکہ آپ ظاہر ہے سیگمنٹ وظائف سننا چاہتے ہیں, کوئکلی بات کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ وظائف شامل کر سکیں, آپ بھی ہمیں لکھنا شروع کریں. اور چونکہ ابھی جو ہے وہ عالم اسلام کے دو مشہور و معروف نام ہمارے منتظر ہیں, اور قبلہ آپ سے بھی گزارش ہے تشریف فرما رہیے گا ہمارے ساتھ سیگمنٹ میں بھی, دو ایسے نام کہ جو جب یہاں پر آئیں گے اور اپنا کلام سنائیں گے تو مجھے یقین ہے کہ ہم سب اس کا لطف لیں گے. بلکہ آج ابتدائی نشست سے اس لیے خاص معاملہ ہے کہ ہم ایک ساتھ ان دونوں کو اپنے اسٹیج پہ بلائیں گے, تو آپ سب لطف لیجئے کیونکہ میں زحمت دے رہا ہوں. ابھی تلاوت کلام پاک سے آغاز کیا جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب نے, اور دوسرے جو صاحب ہیں وہ عمر میں تو مجھ سے بہت بڑے, بہت زیادہ, رتبے میں تو خیر اس سے بھی بڑے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. لیکن میرا ان سے مذاق ایسے جیسے آپ سے مذاق ہے, یہ ان کا بڑا پن ہے کہ مجھے اتنی اجازت دیتے ہیں کہ ہم ان سے کسی بھی طرح کا مذاق کر لیتے ہیں. اور جو سامنے کھڑے مسکرا رہے ہیں تو میں بہت ساری باتیں تو ان سے آف کیمرہ کہہ دیتا ہوں نا, ابھی روک لیا میں نے کہ لوگ کہیں گے یہ کیا ہو رہا ہے. تو جناب علی قاری وحید ظفر قاسمی صاحب اور قبلہ فصیح الدین رحمانی صاحب دماغ میں, یہ بھی وہ بات ہے جو میں نے مذاق میں اکثر کہتا ہوں کہ فصیح الدین رحمانی صاحب, میں نے اونیر کہہ دیا. السلام علیکم آئیے آئیے تشریف رکھیے سر, تشریف رکھیے. کیسے مزاج ہیں فصیح الدین رحمانی صاحب؟ شرارت میں کہتا ہوں آپ میری چیڑ بنانا چاہ رہے ہیں. کبھی اس پہ بھی چاند رات ہو سکتا ہے, اس پر بھی بات ہو, فصیح الدین سہروردی صاحب اور سبیر رحمانی صاحب کے درمیان ہم ایک ٹاک شو بھی کروا سکتے ہیں چاند رات میں, مختلف امور زیر غور آئیں گے اس پہ. 11th hour ہوگا ان شاء اللہ. بہت نوازش سر, بڑی مہربانی, اور یہ نوازش کرتے رہیے گا, وقت نکالتے رہیے ان شاء اللہ ان شاء اللہ. اور قاری صاحب آپ کی آواز سے آغاز ہوا کرے گا نشریات کا ان شاء اللہ ان شاء اللہ. تو بس اب ہم مزید وقت نہ لیں, اور کس سے آغاز کریں اقرار صاحب؟ یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے, ان دونوں پہ فیصلہ چھوڑتے ہیں جو, ہاں یہ طے کر لیں آپ. ماشاء اللہ آپ سے تو ملاقات لیکن اقرار بھائی سے ملاقات ہوگی. جی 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 اقرار بھائی, کیا آپ مائک ڈھونڈ رہے ہیں؟ یہ یہ ہاں مائک, ہاں اور ایک مائک اگر میں لے آتا ہوں. جی اقرار صاحب کو میں نے رکھا ہے کہ وہ مائکس وغیرہ ارینج کیا کریں میرے لیے. جی سر جی جلدی سے ذرا پلیز, شکریہ. تو چائے چائے لے سر, جا کے چائے ذرا بعد میں, پہلے آپ مائک ذرا دیجیے. شکریہ. اب آپ آگے بیٹھ جائیے ہمیں. تو کہاں سے شروع کریں, کیا کس کلام سے شروع؟ قاری صاحب میرا خیال ہم پڑھیں گے. اچھا جو مجھے بتایا گیا, اللہ بہتر جانتا ہے کیا پڑھیں گے. چلے میں آغاز کروں. بسم اللہ بسم اللہ, جزاک اللہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم.
اپنی مشہور زمانہ نعت پڑھ رہا ہوں جو ہمیشہ جس کی وجہ سے مجھے حضور کے دربار کے اندر حاضری نصیب ہوئی. الصبح بدا من طالعته والليل دجى وفراته الله ساعتي شجر نطق الحجر شق القمر بإشارتك انجلي بھائی. میں ابھی مدینہ شریف سے آ رہا ہوں ایئرپورٹ سے. ارے واہ واہ بھائی, مدینہ شریف سے آ رہے ہیں, فورن ایئرپورٹ سے آ رہے ہیں سب وسیم بھائی. تو میں مدینہ طیبہ کے حوالے سے چند اشعار پیش کرتا ہوں. عطا ہو عطا ہو ماشاء اللہ. جسے دیکھنی ہو جنت وہ نبی کے در سے گزرے, جسے دیکھنی ہو جنت وہ نبی کے در سے گزرے, وہ جدھر جدھر سے گزرے ادھر ادھر سے گزرے, وہ جدھر جدھر سے گزرے ادھر
ये उधर उधर से गुजरे जिसे देखने हो जलवे करम शह उमम के जिसे देखने हो जलवे करम शह मदीना तैयबा की किसी राह गुजर से गुजरे मदीना तैयबा की किसी राह गुजर से गुजरे सुनिए मैं यकीन से कहूँ यकीन से कहूंगा मैं यकीन से कहूंगा हुई मुझको दीद उनकी कभी उनका सब्ज गुंबद जो मेरी नजर से गुजरे कभी उनका सब्ज गुंबद जो मेरी नजर से गुजरे फकत उनका ही वसीला जो हमेशा काम आया बेशक अकीदे की बात है भाई बेशक फकत उनका ही वसीला जो हमेशा काम आया बड़े इनकलाब आए वो तमाम सर से गुजरे बड़े इनकलाब आए वो तमाम सर से गुजरे मैं मारूं तो मेरे लब पर हो रिया मारूं तो मेरे लब पर हो रियाज़ जिक्र उनका यही एक दुआ है या रब ये दरे असर से गुजरे यही एक दुआ है या रब असर से गुजरे जिसे देखनी हो जन्नत वो नबी के दर से गुजरे क्या कहना है भाई शाद रहे तो शिमला जन्नत के नजारे करके आ रहे हैं माशाल्लाह मेरे नबी से आ रहे हैं वही वही तासीर महसूस भी कलाम में भी और अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह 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 कारी साहब जाते जाते हमें दो तीन अशआर सुना दीजिए किसी एक और कलाम के ये बड़े खूबसूरत नात आपके सामने पढ़ रहा हूँ मुस्तफा से जब तुम्हारा सिलसिला मिल जाएगा मुस्तफा से जब तुम्हारा सिलसिला मिल जाएगा मुस्तफा से जब तुम्हारा सिलसिला मिल जाएगा खुद
بخود اے ڈھونڈنے والو خدا مل جائے گا خود بخود اے ڈھونڈنے والو خدا مل جائے گا کیا بتاؤں ان کے در پہ جا کے کیا مل جائے گا کیا بتاؤں ان کے در پہ جا کے کیا مل جائے گا جو طلب ہوگی طلب سے جو طلب ہوگی طلب سے بھی سوا مل جائے گا غم نہیں گم ہو بھی جائے راگ فردوں سے بری غم نہیں گم ہو بھی جائے مصطفیٰ کا نام لوں گا راستہ مل جائے گا مصطفیٰ کا نام لوں گا راستہ مل جائے گا ان کے صدقے میں خدا سے